बंदे हुजूर की इज्जत के लिए नहीं बोलते, मैं उनकी बात नहीं, जो सहाबा की इज्जत के लिए नहीं बोलते, मैं मिसाल देकर आपको समझा दूं। हुजूर ने जो इरशाद फरमाया, आला हजरत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फतावा रिजविया की 27 नंबर जिल्द के अंदर हजरत मुआज बिन जबल से ये रिवायत है। आला हजरत फरमाते हैं, हजरत मुआज बिन जबल से रिवायत है, आप फरमाते हैं कि हुजूर ने इरशाद फरमाया, इज़ा ज़ाहिरतिल फितनु औ क़ाल अल बिदअ वसुब्ब अस्हाबी फलयुसिरुल आलिमु इल्महु व मन लम यफ़अल ज़ालिका फ़अलैहि लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासि अजमईन ला यक़बलुल्लाहु सर्फ़न वला अदला। हुजूर इरशाद फरमाते हैं, क़यामत से पहले फितनों का ज़हूर होगा। फितने तो आ गए, कोरोना की बीमारी आ गई, अब अंग्रेज इतना, यहूदी इतने बड़े साजिशी हैं कि हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम जब आप ईमान ले आए ना, कलमा पढ़ लिया, यहूदियों के बहुत बड़े आलिम थे, आपने जब हुजूर का कलमा पढ़ लिया ना, तो आपने हुजूर को कहा कि या रसूल अल्लाह, यहूदी आपसे इतना हसद करते हैं, आपको नहीं मानेंगे कभी भी, जो मर्जी हो जाए। उसने कहा, यूं करते हो या रसूल अल्लाह, आप यहूदियों के बड़े बड़े लोगों को बुलाएं और उनसे मेरे बारे में पूछें, मैं सामने नहीं बैठूंगा हुजूर, मैं अंदर चला जाऊंगा या पर्दे के पीछे छुप जाऊंगा। हुजूर ने बुलाया, यहूदी बड़े बड़े आ गए, हुजूर ने पूछा, बताओ अब्दुल्ला बिन सलाम के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? उनको तो नहीं पता था कि अब्दुल्ला बिन सलाम ने कलमा पढ़ लिया, उनको तो यही था कि वो तो हमारा बहुत बड़ा आलिम है। तो यहूदियों ने तारीफें ऐसी की, वो तो इतना मुत्तकी, वो तो हमारा, या क्या बात है यार रसूल अल्लाह, वो तो इमानत में खयानत भी उसने कभी नहीं की, वो तो नेक और मुत्तकी, वो तो सादिक और अमीन भी, वो तो बड़ा नेक बंदा है। हुजूर ने इरशाद फरमाया, अगर वो मैं ये कहूँ कि अब्दुल्ला बिन सलाम ने मेरा कलमा पढ़ लिया, फिर जो थोड़ी देर पहले तारीफें कर रहे थे 1 ही मिनट में तब्दील हो गए। उन्होंने कहा, कायनात में उनसे तो बुरा कोई है ही नहीं, इतने बड़े साथी थे। आज लोग यहूदियों के, उनकी गुलामी, अल्लाह ने जब फरमा दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन, हमारे हुक्मरान कोई मोटरवे के ऊपर या सड़क के ऊपर खड़े होकर कोई हाथ बांध कर तस्वीर खिंचवा देना, नमाज पढ़ाओ, सिर्फ तस्वीर खिंचवाए, नमाज चाहे उसको आती भी ना हो, उसको पता ना हो कि हाथ कहाँ बांधते हैं, उल्टे बांधते हैं, कैसे हाथ कहाँ रखते हैं, उंगलियां कैसे रखते हैं, वो सिर्फ तस्वीर खिंचवा दे, पूरी कौम उसकी तस्वीर शेयर करती है, वाह वाह क्या बात है, ये तो अल्लाह का वली है, जो रात दिन नामूस रिसालत की खातिर हुजूर की इज्जत और खत्म नबूवत के लिए बाबा जी खादिम हुसैन रिजवी साहब खड़े हैं, उसके साथ कौम खड़ी तैयार ही नहीं है। कोई हुक्मरान अगर कोई थोड़ी सी कोई ऐसी बात कर दे, ओ जो उसने बड़ा खिताब कर दिया, और मैंने कहा जो अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर बात कर रहा है, उसकी बात भी तो कर। लोगों ने भी ये समझ लिया शायद मोहम्मद अरबी के गुलाम ये होते हैं जो टिकटॉक पर वीडियो बनाते हैं, जो यूरोप की गुलामी करते हैं, अमेरिका की गुलामी करते हैं, जो उनके पीछे लगकर डांस करते हैं अपनी बच्चियों को, छोटे छोटे बच्चों को। ये तो इंशाल्लाह वक्त आने वाला है। बाबा जी ने हमारी नस्लें तैयार कर दी है ना, अब तो है ना कि यार अब हमने आकर नारा लगाया लब्बैक या रसूल अल्लाह का, और हमारे अंदर जो अब गैरत जागी है उसकी तो बात है। और एक बंदा समझे छोटा सा बच्चा भी दूध पीता है और उसको घुट्टी में लब्बैक या रसूलुल्लाह मिल गया, वो वहीं से लब्बैक या रसूलुल्लाह का नारा लगाता आ रहा है। जब वो जवान होगा उसका आलम क्या होगा? ये जो इंशाल्लाह अगले 5-7 साल या 10 सालों में जो नस्ल आगे तैयार हो रही है ना, जिनको घुटियों में लब्बैक या रसूलुल्लाह के नारे मिल रहे हैं, जो अभी से बैठते भी नहीं है, बैठ भी नहीं सकते, दूध भी हाथ से पकड़ कर नहीं पी सकते, लेकिन लब्बैक का नारा लगता है तो वो भी हिलने लग जाते हैं, उनका खून भी अंदर गर्म होने लग जाता है। तो बताएं जब वो जवान हो गए उनके खून के अंदर कैसी गर्मी होगी, उनके खून के अंदर कैसा इश्क़ रसूल होगा, जिनको घुटियां लब्बैक या रसूलुल्लाह की अभी से मिल गई। हमें तो अभी मिली, अभी हम संभाले नहीं जाते इनसे। ये तो हमें बाबा जी ने पकड़ा हुआ है, ये तो बाबा जी ने हमें पकड़ा हुआ है कि नहीं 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 कुछ भी नहीं, अभी हम नहीं संभाले जाते। जो अगली नस्ल आ रही है ये तो इनसे संभाली भी नहीं जाएगी इंशाअल्लाह। मोहम्मद अरबी के गुलामों का दौर तो आना है, लेकिन तैयार तो होनी है ना। हुजूर ने इरशाद फरमाया क़यामत से पहले पूरी दुनिया पर निज़ाम मुस्तफ़ा का परचम बुलंद होगा। हुजूर ने खुद इरशाद फरमाया, हुजूर ने फरमाया पूरी दुनिया पर दीन आएगा, दीन मुस्तफ़ा, पूरी दुनिया पर इमाम मेहदी आएंगे, इमाम मेहदी दीन की सरबुलंदी परचम लेकर पूरी दुनिया में आ जाएंगे। वो तो आएंगे, उसकी तैयारी तो होनी है ना जी। एक तो ये है जो हुक्मरान बच्चियों के साथ ज़िना कर रहे हैं, और एक वो है जो लब्बैक या रसूलुल्लाह के नारे लगाकर गुस्ताखान रसूल की आंखों में आंखें डालकर बात करें। फर्क तो है ना।
انہوں نے بھی شاید یہ سمجھ لیا یہ شاید ہمیں ڈرا لیں گے دھمکا لیں گے، ان کو پتہ نہیں ہمارے بزرگوں کی تاریخ بڑی پرانی ہے، ہمارے بزرگ بڑے ضدی تھے، انہوں نے گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کی آگے۔ ہمارے بزرگ تو امام ربانی مجدد الفسانی تھے، ہمارے بزرگ تو وہ ڈاکٹر شفیق امینی صاحب ہیں ہمارے کے پی کے، ان کے بزرگ تھے حاجی امین صاحب قادری، ان کو 3 سال ہری پور جیل کے اندر انہوں نے جیل کے اندر ڈال دیا اور قید بامشقت۔ ہمارے بزرگ یہ تھے، یہ کوئی مت سمجھا کہ جو دین کے، یہ تو ان سب سے تو اچھی ڈاکٹر عافیہ صدیقی جو 18 سال سے قید میں پڑی، انگریز کہتا ہے جیل کی دروازے کے سامنے ہم قرآن کھول کے رکھتے ہیں، عافیہ صدیقی تو ڈاکٹر ہے، تجھے ہم قرآن کھول کے رکھ دیتے ہیں، قرآن کے اوپر پیر رکھ کر چلی جا، ہم تجھے چھوڑ دیں گے۔ لاکھوں سلام ہو ڈاکٹر عافیہ صدیقی آپ پر، آپ کی ثابت قدمی پر، آپ کی استقامت پر، اللہ آپ کی ثابت قدمی کے صدقے ہمیں بھی استقامت عطا فرمائے۔ لاکھوں سلام ہو ڈاکٹر عافیہ آپ پر، شاید کہ وہاں کوئی مولوی ہوتا 2 نمبر تو اس نے پیر رکھ کر آ جانا تھا کہ بعد میں معافی مانگ لیں گا۔ لاکھوں سلام ہو ڈاکٹر عافیہ آپ پر۔ عافیہ صدیقی نے کہا تم نے انگریزوں مجھے سزا سنائی ہے 86 سال کی، اگر تم سزا سناؤ 86,000 سال کی، کیا 86,000 سال کی؟ ڈاکٹر عافیہ صدیقی قرآن کی بے حرمتی نہیں کرے گی کبھی۔ ہم آج امت اتنی یار ہو گئی کہ اپنے نبی کے لیے نکلنے کے لیے بھی تیار نہیں۔ آج لمحہ لمحہ حضور کو تکلیفیں دی جا رہی ہیں، لمحہ لمحہ حضور کو تکلیف دے۔ 1450 سالہ تاریخ میں اتنی بڑی گستاخی رسول اللہ کی کبھی نہیں ہوئی۔ ہم بدقسمت کے حج آپ اس دور میں جی رہے ہیں جہاں اتنی بڑی گستاخی رسول اللہ کی ہو گئی۔ حضور کی ظاہری دنیا سے جانے کے بعد آج تک، آج فرانس کی گستاخی سے پہلے اس دور تک حضور کی اتنی بڑی گستاخی کبھی بھی نہیں ہوئی جو انہوں نے سرکاری سطح پر، سرکاری عمارت پر اتنا بڑا خاکہ چھاپ کر نبی کا لگا دیا۔ حضور نے تو، حضور کے بیٹے تھے نا حضرت قاسم، ان کی روح مبارک نکلنے لگی نا تو بیمار تھے، بہت زیادہ بیمار تھے، آپ کی زوجہ لے کر آ گئی، فرمایا یا رسول اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر نبی کو ایک دعا اس دنیا میں ایسی دی ہے اور ہر نبی وہ دعا اس دنیا میں مانگ کر گیا ہے، اور وہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً ایسے ہاتھ اٹھانے کی دو رہتی ہے، مانگ لیتے ہیں۔ حضور آپ اگر نہ بھی مانگے تو آپ کو تو ویسے ہی آپ کی ہر دعا اللہ قبول کرے گا۔ یا رسول اللہ آپ اپنے بیٹے کے لیے وہ دعا تو مانگ دیں، آپ کا بیٹا بیمار ہے، آپ اپنے بیٹے کے لیے دعا تو مانگے۔ حضور کے چشمے مذاق میں سے آنسو آ گئے، حضور روتے رہے، حضور کی آنکھوں کے سامنے حضور کے بیٹے کی روح مبارک نکل گئی، حضور کے بیٹے اس دنیا سے چلے گئے، لیکن حضور نے اپنے بیٹے کے لیے دعا نہیں مانگی۔ زوجہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ نے دعا کیوں نہیں مانگی؟ فرمایا میری زوجہ وہ دعا میں نے قیامت والے دن اپنی گناہ گار امت کے لیے رکھی ہوئی ہے۔ حضور تو ہمیں کسی جگہ نہ بھولے، آج ہم اپنے نبی کے دین کو اور حضور کو بھول کر ہم چاہتے ہیں کہ ہم قبر میں بچ جائیں گے۔ کس منہ سے یار ہم سرکار کی بارگاہ میں جائیں؟ یار ایک بات تو بتائیں نا کہ حضور کی اتنی بڑی گستاخی ہوگی، کس منہ لے کر جائیں گے یہ سرکار؟ ہم آپ کی شادی، ہم آپ کے دعوے کرتے تھے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، ہم دعوے کرتے تھے ہم بھی عاشق رسول ہیں، حضور آپ کی گستاخی ہو گئی، ہماری عاشقی تو کبھی کام ہی نہ آئی، آپ کی عزت کے لیے تو ہم نکلے ہی نہ۔ اور ڈاکٹر صاحب کے جو ہے نا وہ 3 سال، ان کو میں بات سنا رہا تھا، ڈاکٹر صاحب کے وہ جو دادا جی تھے 3 سال ہری پور جیل کے اندر، میں بتا رہا تھا کہ ہمارے بزرگ یہ تھے جو کسی کے سامنے کبھی جھکے نہیں، ان کو 3 سال قید بمشقت، اور قید بمشقت یہ تھی کہ روزانہ 20 کلو آپ سے آٹا چکی پر پسواتے تھے، اور آپ کے ہاتھ پر بھی ہتھکڑیاں تھی، پیروں کے اندر بھی بیڑیاں، پورے 3 سال آپ کے ساتھ یہی رہا۔ آپ نے ایک بار نہیں کہا یار مہربانی فرماؤ کوئی ہتھکڑیاں کھول دو۔ اور یہ وہاں پر کہتے ہیں وہ جو اس جیل کا سپریٹینڈنٹ تھا نا، ہر اتوار کو جیل کا چکر لگاتا تھا، اور جیل والے اس سپریٹینڈنٹ کو سلوٹ مارتے تھے، سلوٹ جب سلوٹ مارتے تھے تو سلوٹ مارنے کے انعام میں وہ سپریٹینڈنٹ جیل والوں کو کھول دیتا تھا، بھی آج جیل میں تم آزاد، ہتھکڑیاں جن کو لگتی ہوتی ان کی ہتھکڑیاں کھول دیتا، جو جیل میں بند ہوتے ان کو کھول دیتا، بھی آج تم آزاد ہو، جیل میں گھوم پھر لو، باہر دھوپ بھی لگوا لو۔ لیکن جب بات ڈاکٹر صاحب کے دادا جی کے پاس سے وہ گزرتا نا تو آپ اپنا چہرہ بھی یوں کر لیتے، یوں کر لیتے۔ کسی نے کہا کہ آپ کو آزادی مل سکتی ہے، ہتھکڑیاں کھل سکتی ہے، اتنی مشقت کے ساتھ آپ گزار رہے ہیں، آپ کیوں نہیں کرتے؟ فرمایا انہوں نے مجھے سزا سنائی ہے 3 سال کی، اگر 3000 سال کی سزا سنا دے حضور کے دشمن کو کبھی میں سلوٹ نہیں ماروں گا۔ پھر انہوں نے، میں نے ڈاکٹر صاحب کو کہا، میں نے کہا انہوں نے جیل کے اندر شعر لکھے تھے وہ شعر بھی بھیجے، پھر انہوں نے شعر بھیجے
کہ انہوں نے ڈاکٹر صاحب کے جو دادا جی نے شعر جیل کے اندر لکھے نا، ان کو پھانسی گھاٹ کے اندر بند کیا گیا، تو انہوں نے کہا استاد عشق پپت میں وجنے سے غوغادا سرہ پر تکڑا عجب تماشادا. انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ نگاہ اٹھا کر تو دیکھیں، اپنے روزے سے نگاہ تو اٹھائیں، وہاں سے مجھے دیکھیں تو صحیح آپ کے غلام کو پھانسی پر لٹکایا جا رہا ہے. والقصور میں غماز نبی نے قسم دے فرمایا یا رسول اللہ میرا اور کوئی قصور نہیں ہے، قصور یہی ہے کہ میں آپ کا نام لیتا ہوں. ہمارا قصور بھی یہی ہے کہ ہم تاجدار ختم نبوت کی بات کرتے ہیں، اس لیے ہمارے پر پرچے ہو جاتے ہیں.